الرحمن الرحيم قل من يرزقكم من السماء والأرض أم من يملك السمع والأبصار ومن يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ومن يدبر الأمر فسيقولون الله فقل أفلا تتقون فذلكم الله ربكم الحق فماذا بعد الحق إلا الضلال فأنى تصرفون صدق الله العظيم نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد موزز سامعین اکرام، قرآن مجید کی دو آیتوں کی میں نے تلاوت کی ہیں اور یہ دونوں آیتیں سورہ یونس سورہ نمبر 10 اس کی آیت نمبر 31 اور 32 اور 32 دو آیتیں ہیں، بڑی قابل غور آیتیں ہیں، عقیدے ایمان توحید اور شرک سے جڑی ہوئی آیتیں ہیں. اللہ تبارک تعالیٰ کہتا ہے قل من یرزقکم من السماء والارض، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ پوچھیے، آپ سوال کیجئے. من یرزقکم من السماء والارض، کون ہے جو تم کو آسمانوں اور زمین سے رزق دیتا ہے؟ اس سے پہلے کہ آگے کی آیت کے آگے ٹکڑے کی طرف بڑھیں، پہلے اس سوال کا جواب دیکھ لیں کہ اللہ تعالیٰ اپنے نبی کو پوچھنے کے لیے کہہ رہا ہے تو کس سے پوچھنے کے لیے کہہ رہا ہے؟ اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ پوچھیے کون ہے جو آسمان اور زمین سے تمہیں رزق دیتا ہے، تو کس سے پوچھیے؟ قرآن کی اس آیت کے مطابق جو 1450 سال پہلے نازل ہوئی، اس آیت کے مطابق اللہ نے اپنے نبی کو ان کے دور کے مشرکین اور کافروں سے یہ سوال پوچھنے کے لیے کہا کہ اے کافروں، اے مشرکوں، ذرا بتلاؤ کون ہے جو تم کو آسمانوں اور زمین سے رزق دیتا ہے، کھلاتا پلاتا ہے، تمہاری پرورش کرتا ہے، کون ہے؟ سوچنے کی بات ہے، کیوں سوال کس سے ہو رہا ہے؟ وہ لوگ جو کافر ہیں، وہ لوگ جو مشرک ہیں، کافر ہیں، ان کے پاس کوئی دین دھرم نہیں ہے، کافر ہیں، مشرک ہیں، شرک کرتے ہیں، ان سے یہ سوال ہو رہا ہے کہ کون ہے بتاؤ جو تمہیں آسمان اور زمین سے رزق دیتا ہے، کھلاتا پلاتا ہے. اَمَّن يَمْلِكُ السَّمْعَ وَالْأَبْصَارَ، کون ہے جو تمہاری آنکھوں اور کانوں کا مالک ہے؟ ربوبیت، مالکیت کس کی ہے؟ وَمَنْ يُخْرِجُ الْحَيَّ مِنَ الْمَيِّتِ وَيُخْرِجُ الْمَيِّتَ مِنَ الْحَيِّ، اور کون ہے جو مردے سے زندے کو نکالتا ہے اور زندے کو مردے سے نکالتا ہے؟ اس آیت کا کیا مفہوم ہے؟ حالانکہ یہ آیت کا ٹکڑا قرآن مجید میں بار بار آتا ہے، جو قرآن کے جو مبتدی حضرات ہیں، جو بگنرس ہیں، جب اس آیت پر آتے ہیں، جب اس کا ترجمہ پڑھتے ہیں تو اس کا معنی مفہوم جلدی سمجھ میں نہیں آتا ہے. کون ہے جو زندے سے مردے کو نکالتا ہے، مردے سے زندہ کو نکالتا ہے، مطلب کیا؟ ایک انسان زندہ ہے، اس میں سے کوئی مردہ نکل گیا، ایک مردہ تھا اس میں سے کوئی زندہ نکل آیا، کیا معنی مفہوم ہے اس کا؟ اس کا معنی مفہوم تو یہ ہے